अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑनलाइन टीचिंग सेंटर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। इंशाल्लाह आज सूरतुल मैदा की आयत नंबर 59 तजवीद के साथ सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ هَلْ تَنقِمُونَ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل يا أهل القاف پر پڑھیں گے، مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے، کتاب ہل کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، تنقمون نون کا اخفا ہوگا، قاف پر پڑھیں گے، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، مِنَّا إِلَّا نون مشدد پر غنہ کریں گے، دو مدات ہیں، دونوں دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے، اَنْ آمَنَّا نون کا اظہار ہوگا، کھڑی زبر الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، نون مشدد پر غنہ کرنا ہے، بِاللَّهِ اللہ کا نام والا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا، وَمَا مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے، اُنزِلَ نون کا اخفہ ہوگا، الینا لیالین ہے، الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، وما انزل مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے، نون کا اخفہ ہوگا، من یہاں بھی نون کا اخفہ ہوگا، قبل قاف پر پڑھیں گے، با ساکن پر قلقلہ کرنا ہے، وان اکثرکم نون مشدد پر غنہ کریں گے، را پر پڑھیں گے، میم کا اظہار ہوگا، فاسقون کھڑی زبر واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، قاف پر پڑھیں گے، نون ساکن پڑھا جائے گا وف کی صورت میں، قل یا اہل الکتاب هل تنقمون منا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون صدق الله العظيم.